الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین۔ ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایمانی صفات کا عنوان لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ایمانی صفات کا ایک اہم جز، اہم حصہ، اہم عنوان اخلاص نیت ہے، اخلاص عمل ہے۔ بہت کچھ باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں، کچھ احادیث آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں اخلاص عمل کے تعلق سے۔ ایک مرتبہ کسی آدمی نے سوال کر لیا تھا، صحابہ اکثر سوال کرتے تھے، پوچھتے تھے، صحابہ کا بڑا احسان ہے اس امت پر کہ بہت سارے مسائل ہمارے اور آپ کے لیے آسان ہو گئے۔ وہ پوچھتے تھے اور آپ جواب دیا کرتے تھے، اور سوال و جواب ہم تک اور آپ تک پہنچا۔ سوال کیا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مل ایمان، ذرا بتا دیجئے کہ ایمان کیا ہے، ایمان کی تشریح کر دیجئے، ایمان کی وضاحت بیان کر دیجئے کہ ایمان کیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا، الاخلاص، اخلاص ہے، اخلاص نیت کے ساتھ ہر عمل اللہ کے لیے ہو، اللہ کی رضا کے لیے ہو، اسی کا نام اصل ایمان ہے۔ حقیقت میں ایمان اور اخلاص دونوں ایک ہی چیز ہے۔ یہ روایت بیہقی شریف میں بھی ہے، بیہقی میں بھی ہے، ترغیب و ترہیب میں بھی ہے۔ امام منذری رحمۃ اللہ علیہ کی معروف کتاب ہے ترغیب و ترہیب، اور امام منذری رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ریاض الصالحین بھی ہے، جس کا ترجمہ اردو زبان میں بھی ہو چکا ہے، اس سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ آئیے ایک حدیث اور آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، ابن ماجہ کی۔ ابن ماجہ جو صحاح ستہ کی ایک اہم کتاب ہے، صحاح ستہ میں سے ابن ماجہ۔ اللہ کے پیارے پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ من فارق الدنیا علی اخلاص للہ وعدہ لا شریک لہ، جو آدمی دنیا سے اس حالت میں رخصت ہو رہا ہے، دنیا سے جا رہا ہے، آخرت کی منزل میں قدم رکھنے والا ہے، سفر آخرت ہے، اس حال میں دنیا کو چھوڑ رہا ہے، علی اخلاص للہ، ہر عمل اللہ کے لیے کرتا تھا، گویا قرآن حکیم کی اس آیت کے مصداق کہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ جہاں اللہ نے تقوی کی تعلیم دی ہے، ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہنا جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے، اور نہیں مرنا، یعنی موت واقع ہو تو ایمان اور اسلام کی حالت میں ہو۔ اسی چیز کی دعوت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، یعقوب علیہ السلام نے اپنی اولاد کو دیا تھا کہ نہیں مرنا مگر مسلمان بن کر، یعنی اللہ کا فرما بردار بن کر۔ یہ بندہ مومن جب کہ اللہ سے ملاقات کر رہا ہے، اسلام کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، تقوی طہارت کے ساتھ، اللہ کی رضا کے ساتھ، وہ اللہ جس کا کوئی شریک نہیں ہے، وہ اقام الصلاۃ و آتا الزکاۃ، کی نماز بھی پڑھتا رہا، زکوٰۃ بھی دیتا رہا، فارقہ، اب دنیا کو
اس حال میں چھوڑ رہا ہے، اللہ سے ملاقات کرنے والا ہے، کہ واللہ عنہ راضٍ، اس وقت اللہ اسے راضی ہوتا ہے۔ ہم سب اللہ کے جناب میں، اللہ کے حضور میں دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم، خالق کائنات، یہ نعمت عظمیٰ ہم کو اور آپ کو بھی عطا فرمائے۔ کتنی برکت ہے اخلاص والوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے، تقوی طہارت والوں کے لیے۔ یہی نہیں بلکہ ایک حدیث اور آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، نسائی شریف کی، کہ نیک لوگوں کی دعاؤں کی برکت سے، ان کی نمازوں کی برکت سے، ان کی زندگی کی برکت سے اللہ رب العالمین اس امت کے بہت سے مصائب کو، ایذاؤں کو دور کر دیتا ہے۔ نیک لوگوں کی برکتیں تقسیم ہوتی ہیں۔ آئیے ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، انما ینصر اللہ هذه الامه بضعیفها بدعوتهم وصلاتهم واخلاصهم۔ بڑی پیاری حدیث ہے ناظرین کرام، اس کو یاد رکھیے۔ اللہ رب العالمین مدد کرتا ہے اس امت کی، اس امت کے جو نیک ہیں، ضعیف ہیں، بڑے عمر کے لوگ ہیں، اخلاص عمل کے ساتھ کام کرنے والے، ان کی دعاؤں کی وجہ سے، ان کی نمازوں کی برکت سے، دعاؤں کی برکت سے، ان کے اخلاص کی برکت سے پروردگار عالم اس امت کی مدد کرتا ہے۔ کتنی پیاری حدیث ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارکباد پیش کی ہے، یہ حدیث بیہقی شریف کی ہے۔ حدیث کی ایک معروف کتاب ہے بیہقی، سنن الکبریٰ کے نام سے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ طوبیٰ للمخلصین، مبارک ہو، خوشخبری ہو اخلاص نیت والوں کے لیے، جو اخلاص کے ساتھ عمل کرتا ہے اس کے لیے مبارک ہو۔ اولئک مصابیح الہدیٰ، یہی لوگ حقیقت میں ہدایت کے روشن چراغ ہیں۔ وتنجلی عنہم کل فتنۃ ظلما، ان کے ذریعے سے بہت سارے سیاہ فتنے دور ہو جاتے ہیں۔ میں اپنی جانب سے بیان نہیں کر رہا ہوں، اللہ کے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ کے نیک بندے جو خلوص نیت کے ساتھ کام کرتے ہیں، جو بزرگ نیک لوگ ہیں، بڑی عمر کے لوگ، ان کی دعاؤں کی برکتیں دور دور تک پہنچتی ہیں، ان کی نمازوں کی برکتیں دور دور تک پہنچتی ہیں، فتنے ختم ہوتے ہیں، مصائب ختم ہوتے ہیں، آفتیں مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے، پروردگار عالم، خالق کائنات، ہم کو اور آپ کو بھی اسی زمرے میں شمار فرمائے۔ آئیے ایک حدیث اور آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ، مشہور صحابی رسول ہیں، نوجوان تھے، ایمان و عمل میں، تقوی طہارت میں، اخلاص میں اللہ نے ان کو بہت بڑا درجہ، بہت بڑا مقام دیا تھا۔ یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کرتے تھے ہمیشہ، اور اکثر آپ کے ردیف ہوتے تھے۔ ردیف یعنی
سواری پر آپ کے پیچھے بیٹھا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ جب کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں، مجھے یمن کا گورنر بنا کر کے آپ بھیج رہے تھے، جس کو عربی زبان میں عامل کہتے ہیں، وہاں کام کرنے والا، انتظامی امور سنبھالنے والا، ایک مبلغ کی حیثیت سے، ایک عامل کی حیثیت سے، ہماری اور آپ کی زبان میں، اردو زبان میں، گورنر کی حیثیت سے بھیج رہے تھے۔ تو کہتے ہیں، میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ اوسنی، یعنی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو جا رہا ہوں اس مہم پر جہاں آپ مجھے بھیج رہے ہیں، ایک عامل کی حیثیت سے مجھے کچھ وصیت کر دیجئے۔ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت مختصر الفاظ میں ارشاد فرمایا، چونکہ آپ کے جملے بہت قلیل کم ہوتے تھے، معانی مفہوم بہت زیادہ ہوا کرتے تھے، آپ نے ارشاد فرمایا کہ اوتیت جوامع الکلم، مجھے جوامع الکلم دیا گیا ہے، الفاظ تھوڑے ہوتے ہیں، مفہوم بہت زیادہ ہوتا ہے، بڑی اہم چیز کا سوال کیا تھا۔ اوصنی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے وصیت فرما دیجیے۔ مختصر الفاظ میں اللہ کے پیارے پیغمبر نے ارشاد فرمایا، اے معاذ ابن جبل، اخلص دینک یکفک العمل القلیل۔ اے معاذ ابن جبل، اپنے عمل میں اخلاص پیدا کرنا، جو عمل ہو اللہ کے لیے ہو، اللہ کی رضا کے لیے ہو، کسی اللہ کا ڈر ہو، غیروں کا ڈر نہ ہو، اپنے دین کو خالص کر لو، یکفک العمل القلیل، تھوڑا عمل بھی تمہارے نجات کے لیے کافی ہو جائے گا۔ تھوڑا عمل سے مراد یہ نہیں کہ فرائض کو چھوڑ دینا، واجبات کو چھوڑ دینا، فرائض تو فرائض ہیں، واجبات تو واجبات ہیں، سنت تو سنت ہے، عمل کرنا ہے، زیادہ نوافل نہ ادا کرے، نوافل نفلی نمازیں زیادہ نہیں پڑھتا، نفلی روزے زیادہ نہیں رکھتا، لیکن فرائض کا پابند ہے، وہ فرائض بھی بڑے اخلاص نیت کے ساتھ۔ اے معاذ ابن جبل، اگر اس پر عمل کرو گے تو تھوڑا عمل بھی تمہارے لیے کافی ہوگا۔ جیسا کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ایک دیہاتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور دیہاتی بڑے سختی سے سوال کرتے تھے، اور آپ کو تو اخلاق عظمیٰ کے مقام پر فائز کیا گیا تھا، آپ اس کا بہترین جواب دیا کرتے تھے۔ صحابی سوال کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اللہ نے آپ کو بھیجا ہے؟ بلکہ ایک روایت میں کہ قسم کھا کر پوچھا، میں قسم دیتا ہوں اللہ کی، آپ اللہ کے رسول ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ بے شک میں اللہ کا رسول ہوں۔ آپ اللہ کے نبی؟ ہاں، آپ اللہ، میں اللہ کا نبی ہوں، بتائیے مجھ پر کیا فرائض ہیں؟ کلمہ توحید، کلمہ اخلاص، اس کو کل لا الہ الا اللہ کو کلمہ اخلاص بھی کہا گیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ دن میں 5 وقت کی نمازیں فرض ہیں،
ایک مہینے کا روزہ فرض ہے رمضان کے مبارک مہینے میں، زکوٰۃ فرض ہے سال میں ایک مرتبہ اگر اللہ نے مال دیا ہے، زندگی میں ایک مرتبہ حج بیت اللہ کرنا ہے جب کہ طاقت اور قوت ہو، استطاعت ہو، کا بس اتنا ہی ہے۔ آپ نے فرائض کا بتایا، فرائض کا جب وہ جانے لگے تو کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جو بتایا ہے اسی پر عمل کرتا رہوں گا، لا ازید علی ھذا ولا انقص، نہ میں اسے زیادہ کروں گا نہ میں اسے کم کروں گا، جتنا بتایا ہے اتنا عمل کروں گا۔ فرائض جب پیٹ پھیر کر جانے لگے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سامعین سے جو وہاں موجود تھے کہا، اگر کسی جنتی کو دیکھنا ہو تو اس کو دیکھ لو، ان صدق، اگر اس نے سچ کہا ہے، فرائض پر عمل کرے گا۔ عمل تھوڑا ہو، فرائض واجبات کی پابندی ہو، اخلاص عمل بھی ساتھ ہو، یقیناً اس کی نجات ہو جائے گی۔ تو حضرت معاذ بن جبل کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات سکھائی کہ اخلص دینک یکفک العمل القلیل، اے معاذ بن جبل اپنے دین میں عمل میں اخلاص پیدا کر لو، تھوڑا عمل تمہارے لیے کافی ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہو چکا ہے، اللہ نے چاہا اسی عنوان سے کچھ اور مفید باتیں اپنے آئندہ درس میں پیش کروں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔